बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 15 जुलाई 2026 शाम का वक्त हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। हम आपके लिए 5 खबरें लाए हैं। पहली खबर यह है जी, मौलाना फजल रहमान पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट के सामने डंडा लेकर खड़ा हो गया है। एक ऐसी वीडियो हम आपसे शेयर करेंगे जिसको सुनने के बाद आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान के फौजी जनरल आसिम मुनीर के अगेंस्ट कितना घेरा तंग हो रहा है। दूसरी खबर यह है जी, जिस वक्त जरूरत थी अपोजिशन की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो आज तहरीक इंसाफ ने कैमा कमेटियों में वापस जाने का फैसला किया है। यानी जो निजाम गिरने वाला है उसको सहारा देने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान की जमात पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को कंधा दे रही है। तीसरी खबर यह है जी, कश्मीर में अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर हमने अपनों की लाशें उठा ली हैं। दुनिया में अपनों की लाशें गिराना कोई हमसे सीखे। जी हाँ, और बिलावल भुट्टो जरदारी को मुजफ्फराबाद जाना कितना महंगा पड़ गया है, इनको दिन में तारे नजर आ गए हैं। आखिर में हम आपको बताएंगे जी, मौलाना ताहिर अशरफी रोया है, उसको रोने के बाद अभी हमने फैसला करना है कि हमने रोना है उसको देख के या कोई और काम करना है। और जी, यूरोप में बच्चे पैदा होने की जो शरह है वो इंतहाई हद तक कम हो गई है। इस पर हजरत अल्लामा इकबाल का एक जो मजमून है हम आपसे शेयर करेंगे कि कैसे ये लोग अपनी तहजीब अपने हाथों से मरने वाले हैं। तो सबसे पहले जी, मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट के सामने झुकने से इनकार कर दिया है। उसकी पूरी की पूरी जो जमात है वो अपने कायद के पीछे खड़ी हो गई है। एक सख्त बयान के बाद दूसरा तीसरा सख्त बयान आ रहा है और एक सीरीज है जो चल पड़ी है। उन्होंने कहा हम नहीं झुकेंगे, और हालात की संगीनी और उनके जो इरादे हैं वो कितने खतरनाक हैं, और उनके सामने और उनके हाथ में पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट की वो कौन सी कमजोरी हाथ में आ गई है जिसको सामने रखते हुए उन्होंने झुकने से इनकार कर दिया है। ये हम आपको बताते हैं, लेकिन पहले आप जरा ये वीडियो देखिए। इस वीडियो में अपनी नाकामियों की जिम्मेदारी आवाम पे डाल रहे हो, पब्लिक पे डाल रहे हो। अपना इम्तिहान लो, अपने गरीबान में झांको, टांग पे टांग डालकर रोब दाब से बातें न क्या करो। हर मीटिंग में और हर जगह में आम पब्लिक को मरूब करने के लहजे से बात करते हैं ये लोग। मौलाना फजल रहमान क्या कह रहा है, उसका आप स्टाइल देखें, उसके अल्फाज का चुनाव देखें। याद रखिए, ये जब भी बोलता है अपने अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए बड़ा ध्यान रखता है। लेकिन अब वो क्या कह रहा है, टांग पे टांग रखते हैं, हमें आर्डर देते हैं। तुम हो कौन, हमें तुम बुलाते कैसे हो, आप हमें हुक्म देने वाले कौन होते हो, आप भी हमारे जैसे इंसान हो, आप फरिश्ते नहीं हो। ये हैं वो अल्फाज जो आप खुद अपने कानों से भी सुन सकते हैं। इनको अपना रवैया सीधा करना चाहिए, इनको हमारे साथ इंसान बनकर बात करना चाहिए, इनको हमारे साथ पाकिस्तानी बनकर बात करना चाहिए। मौफूकुल फितरत नहीं है ये लोग कि अवाम से बालातर कोई एक नई मखलूक अल्लाह ने हमारे ऊपर मुसल्लत किया है। ये उसके बाद की स्टेटमेंट है, जबकि पूरे पाकिस्तान में एक फिजा बनाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन वो फिजा बनी ही नहीं है। क्यों? आज पाकिस्तान को सोशल मीडिया में टॉप ट्रेंड जो कर रहा है वो मौलाना फजल रहमान कर रहा है। दूसरा जो ट्रेंड है वो भी मौलाना फजल रहमान का है, तीसरा भी और चौथा भी। अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि एक ऐसी जमात जिसका कोई सोशल मीडिया विंग नहीं है, इसके बावजूद वो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं। तो इसके पीछे कौन है? इसके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पाकिस्तान की वो अवाम है जो इस निज़ाम से तब्दीली चाहती है, इस निज़ाम का खात्मा चाहती है। और वो समझते हैं कि ये निज़ाम जो है किसी भी सूरत पाकिस्तान की फलाह के लिए, तरक्की के लिए मौजू नहीं है। उनकी ये ख्वाहिश, उनकी ये सोच बिल्कुल पाकिस्तानियों के सोचने के मेयार की अक्कास है। ये 2 नंबर हुकूमत है, नाजायज हुकूमत है, डंडे के जोर पर बैठी है। और बकौल मौलाना इसहाक के, जो डंडे के जोर पर हुकूमत बैठी हो तो वो शिरक के बिल्कुल करीब तर हो जाती है। तो इन हालात में ऐसी हुकूमत के लिए दुआएं करना ये बजाते खुद एक गुनाह का काम है। लेकिन इसी गुनाह के दौरान अब आप देखिए, जब ये निजाम गिरने वाला है, पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट एक क्राउड इकट्ठा होना शुरू हो गया है, तो इस गिरती हुई दीवार को धक्का देने की बजाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एक फैसला किया है। ये फैसला कौन सा है जी? उन्होंने कहा है कि हम कैमा कमेटियां जो हैं, पार्लियामेंट की पार्लिमानी कमेटियां, इसमें हम वापस जा रहे हैं। अब इनसे पूछिए भला, इस मौके पर जबकि वो कमजोर हो चुके हैं, वो किसी और तरफ देख रहे हैं, तो आप पहले ये बताइए, आप बड़े सियासी दिमाग है ना,
पहले बताइए आप निकले क्यों थे? अगर निकलने का फैसला गलत था तो फिर आपने वो फैसला किया ही क्यों? अब वो गलत फैसला किया था तो आप वापस क्यों जा रहे हो? वापस जा रहे हो तो आपको मिलेगा क्या? क्या यही वादे? एक पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ जिसके इतने ज्यादा पार्लियामेंटेरियन हो और एक आम बच्चे को भी पता है कि इस टाइम पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट शदीद दबाव में है। कश्मीर से लेकर बलोचिस्तान, बलोचिस्तान से लेकर केपी तक बोल बोल के जो तज्जिया निगार हैं वो थक गए हैं। एक एक फैक्ट्स एंड फिगर आप लोगों के सामने रखा और वो कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट बैकफुट पे चली गई है। एंड उस वक्त जब पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ को इमरान खान से एक मुलाकात की इजाजत नहीं, वो इसी निजाम को मजबूत करने के लिए पार्लियामेंट जो पार्लिमानी कमेटियां हैं, कैमा कमेटियां हैं, वहां जा रहे हैं। वहां पर आपने क्या अम्ब लेने हैं? बताइए तो सही। हम आपसे पूछ लेते हैं, क्या वहां पे जाके आपने मैंगो लेने हैं? क्या कितनी शोधी और दकियानूसी किस्म की इनकी सोच है। ये समझते हैं कि कुछ जान, अरे ये जो एस्टेब्लिशमेंट है ये आप लोगों को बर्बाद कर देगी। ये आप लोगों को समझ क्यों नहीं आते? अक्ल वाले हो तो देखो सुहेल अफरीदी, पहले 6 माह इसका कितना क्राउड था, कराची तक लोग उसकी झलक देखने को बेताब थे। आज पिशावर में अकेला निकल पड़े तो उसे कोई हाथ ना मिलाए। क्यों? वो इमरान खान के नजरिए से हटके किसी और कॉम्प्रोमाइजिंग की तरफ चला गया है और सारा का सारा क्राउड अलीमा खान की तरफ चला गया। तो खुदारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की अगर जिंदगी चाहती है तो उन्हें होश के नाखन लेने होंगे। कम से कम यार वो पॉलिसियां तो बना दो, वो पॉलिसियां बना दो जो आपके बकौल भी कुछ ठीक हो। इस हुकूमत को कंधा देना, ये जो इमरान खान का नजरिया है उससे सीधी सामने गद्दारी है। लेकिन गद्दारी इन लोगों से हमने क्या करनी है? अब आगे आप देखिए और हम आपको बताते हैं मौलाना फजल रहमान का जो नेक्स्ट प्लानिंग है वो भी बताते हैं। लेकिन पहले जरा आप ये सुनिए कि जो कश्मीर है वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह जी हमने अपने की और लाशें गिरा ली हैं, अपनों के जनाजे हमने उठा लिए हैं। वो जनाजे जो क्वेटा की सड़कों पर अभी पड़े हैं, धरना दे के बैठे हैं कि हमने उन शहीदों को दफनाना नहीं है। उनके कुछ मुतालबात हैं, मुतालबात हो सकता है बहुत बड़े हों, लेकिन उन ताबूतों के साथ हमने और ताबूतों का इजाफा किया है और वो है कश्मीर, जहां पर मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि 9 अफराद जो हैं, अब मुझे समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान में रहते हुए हम उनको जां बहक कहें, हलाक कहें, दहशतगर्द कहें, उनको कहें क्या? है तो पाकिस्तानी ना जी। अब आप किसको क्या कहें? कितनी कितनी अफसोसनाक सूरत हाल में इन लोगों ने पाकिस्तान को खड़ा कर दिया है। खैर, ये कश्मीर के वो हमारे हालात हैं जो हमने खुद अपने हाथों से बिगाड़े हैं। हम अपने बंदों की लाशें गिराने में महारत हासिल कर चुके हैं। कोई भी हो हमारे सामने, हमारी गन जो है वो तैयार रहती है उसको उड़ाने के लिए। ये सबसे जो सस्ता नुस्खा है, ये हमने सानिया मुरीद के में देखा, ये हमने मॉडल टाउन में देखा, ये हमने डी चौक में देखा। जी हाँ, डी चौक में भी लाशें गिरे। अब वो लाशें जो अभी क्वेटा में पड़े हैं दफनाने के लिए, उसके लवाहिकीन रख के बैठे हैं। मजीद लाशें हम जो रावला कोट है वहां से लेकर आ गए हैं कि हमारे गिरे ना। अब आप अलमिया देखिए, अमेरिका और ईरान की जो हालिया जंग हुई है, ये हालिया जो न्यू झड़पें हुई हैं, इसमें 2 मुल्कों की लड़ाई में 30 अफराद के करीब हलाक हुए हैं। कितने जी? 30 लोग। और इन दिनों में पाकिस्तान के अंदर हमने 80 के करीब लोगों के जनाजे उठा लिए हैं। कितने जी? 80। जंग उधर लगी हुई है और लाशें हम, और इसका जिम्मेदार कौन है? भाई हम है ना। पाकिस्तान में गिरने वाले हर आंसू, हर लाश और हर खून का जिम्मेदार कौन है? वो मैं हूं। अब मैं उनको कहूं तो फिर वो गद्दार तस्वर हो जाऊंगा, तो बेहतर है अल्फाज का चुनाव करते हुए हम अपने आप को गद्दार कह लेते हैं, हम अपने आप को कसूरवार ठहरा लेते हैं। लेकिन नहीं, हमने नहीं सुधरना। अब सुधरने की बात देखी, इन्होंने हठधर्मी इख्तियार की ना जी कश्मीर में। अब होता कोई यूं है कि पाकिस्तान का एक और ही और शी मिक्सर बिलावल ये पहुंच जाता है जी मुजफ्फराबाद। ये आज की तारीख की बात। इसने सोचा था कि मैं जाऊंगा गिलगित बल्तिस्तान की तरह, जलसे करूंगा, जुलूस करूंगा, वहां पर मेरी बल्ले बल्ले हो जाएगी। सारे पहलवान मर गए हैं, मैं कल ही जाके अपना झारा पहलवान बन जाऊंगा। झारा पहलवान पता नहीं ये किस चीज को अपने आप को समझता है। शेख रशीद की बात कर रहा हूं। फिर क्या होता है जी? उसको कहा जाता है कि हजूर आप ये जो होटल है ना, इससे आप बाहर निकलें तो आपकी सिक्योरिटी आपके अपने जिम्मे होगी। ये बात पीपल्स पार्टी का एक कंफर्म जो वहां पे कैंडिडेट है उसने मुझे ये बताई है।
کشمیر میں اس نے کہا جی ہم نے اس کو کہا ہے کہ سیکورٹی کے حالات انتہائی ٹائٹ ہیں، اور آج آزاد جو جموں و کشمیر کی نگران حکومت ہے انہوں نے پاکستان کی وفاقی حکومت کو خط لکھا ہے، خط میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں انتخابات کے جو انعقاد ہے اس کے لیے ہمیں سیکورٹی چاہیے۔ سیکورٹی سے کیا مراد ہے؟ 4000 تو پہلے ہی پہنچے کھڑے ہیں وہاں پر ایف سی اور اس کے رینجر کے، اب ریگولر آرمی چاہیے، اب ریگولر آرمی چاہیے تو خدا پناہ۔ یہ جو راولہ کوٹ میں کل تصادم ہوا ہے، یہ پتہ کیوں ہوا ہے؟ رینجر کا ایک کانوائے جا رہا ہوتا ہے، ایک قافلہ جا رہا ہوتا ہے، جب وہ جاتا ہے تو جو پہاڑوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں بچے، وہاں پہ علاقہ ہے نا جی، پہاڑی علاقہ، وہاں پر گلی محلے ایسے ہی ہیں، تو وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ پتھراؤ کرتے ہیں، پتھراؤ کا جواب جو ہے پھر اسی طرح ہی ہوتے ہیں، پھر لاشیں گر گئی۔ اب ان حالات میں اب اگر پاکستان کی آرمی وہاں پر جاتی ہے تو خدا پناہ، پاکستان میں عقل کی بات کرنا انتہائی مشکل بات ہے، لیکن ہم کیونکہ دنیا سے زیادہ عقل مند ہیں اور سمجھدار ہیں، یہ ہمارے حالات ہیں۔ اب ان حالات میں ہم آپ کو ایک خبر دیتے ہیں۔ خبر یہ ہے جناب کہ پاکستان کی جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے خلاف ایک بہت بڑا محاذ بننے جا رہا ہے۔ بے شک آپ اس وقت اس چیز کو آپ اہمیت نہ دیں، لیکن ہم آپ کو ڈنکے کی چوٹ پر بتا رہے ہیں، ڈنکے کی چوٹ پر بتا رہے ہیں کہ یہ جو موجودہ رجیم ہے اس کو ہر طرح سے گرانے کی ہر مقام سے کوشش ہو رہی ہے۔ عقل مند لوگوں کے لیے ہی نشانیاں ہوتی ہیں، اور ہم آپ کے لیے یہ نشانی رکھ کے جا رہے ہیں کہ موجودہ رجیم کو ہر طرف سے، ہر کوارٹر سے اس کو گرانے کی خواہش پیدا ہو چکی ہے، اور اس کو گرانے کے لیے ایکٹیو جو سپورٹ ہے وہ فراہم کی جا رہی ہے۔ اب ان حالات میں یہ سسٹم مزید کتنا چلے گا یہ آپ پاکستانیوں پہ ہے، لیکن یہ بالکل نہیں چلنے والا۔ تو یہ ہے پاکستان کے موجودہ حالات، واقعات۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے۔ آگے ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں جی ایک خبر کی طرف، وہ ہے جی مولانا طاہر اشرفی۔ اوئے ہوئے ہوئے، پاکستان کا یہ مولانا ہر حکومت کا حصہ ہے، اور اس کی کریڈیبلٹی یہ ہے جی، اگر یہ دن کہے نا تو ہو بھی دن، تو کوئی پاکستانی اس پہ یقین نہیں کرے گا، اتنا اس کا جو ہے نا یہ کریڈیبلٹی ہے۔ جی ہاں، یہ مشرف سے لے کر عمران خان تک، عمران خان سے لے کر جنرل عاصم منیر تک، یہ تمام لوگوں کا جی یہ مذہبی مشیر ہے۔ اب دیکھنا سب سے یہ پوچھنا پڑے گا کہ آپ کو وہ کون سی چیز تھی جو اس کی من بھائی کہ آپ اس کو اپنا جو ہے نا رائٹ ہینڈ بناتے ہیں۔ تو وہ جی رویا ہے، اور روتے ہوئے اس نے عرض کیا ہے کہ شہیدوں کی جو انسلٹ ہوئی ہے ہم اس کی طرف سے معافی مانگتے ہیں۔ جی آپ کی معافی قبول ہے، لیکن ہماری رائے یہ ہے کہ آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے آج پاکستان اس حال میں پہنچا ہے۔ جی ہاں، ان لوگوں کی وجہ سے۔ کیوں؟ حکمرانوں کو وہ چیز چاہیے ہوتی ہے جو جی حضوری کرتے ہیں۔ اگر یہ جو مشیر تھے یہ ان لوگوں کو ویل ایڈوائز کرتے، ان لوگوں کے سامنے کلمہ حق کہتے، تو کوئی بھی پاکستان کا حکمران اپنے راستے سے نہ بھٹکتا۔ لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو ان کی خوشامد کرتے رہتے ہیں، تو جو ان کے من میں آتا ہے وہ کر گزرتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیے، یہ عالم ہو کے کیا اس نے کشمیر پہ بات کی؟ جب بولا ہے تو آگ لگائی ہے۔ بلوچستان پہ بولا ہے، اس کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے۔ کے پی پہ بولا ہے، نہیں بولا ہے۔ اور چیلنج ہم آپ کو کہہ رہے ہیں، یہ جو ٹی ٹی پی ہے، یہ ٹی ٹی پی کے اگینسٹ بول کے دکھائے نہ، یہ نہیں بولیں گے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ہمارے علماء کرام ہیں ان کو چاہیے کہ یہ حق کی آواز بلند کریں۔ حضرت امام ابو حنیفہ، حضرت امام مالک یا حضرت امام احمد بن حنبل کی سنت پر چلیں جی۔ ہم سے پوچھیں، ہم آپ کو تاریخ بتا دیتے ہیں کہ جو وقت کے امام ہیں جن کو ہم اپنا امام مانتے ہیں، جی ہاں یہی امام ہے نا، ان تینوں کی، یہ جو ہمارے امام ہیں ان تینوں کی جو ڈیتھ ہوتی ہے، تاریخ اٹھا لیں کس طرح ہوتی ہے۔ تینوں کے تینوں اپنے وقت کے جو حکمران ہیں ظالم ترین، ان کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں، اور سب نے وہ تمام مراد واپس کی ہیں، جیلیں برداشت کی ہیں، کوڑے برداشت کی ہیں۔ حضرت امام احمد بن حنبل کی تو انسان پڑھے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، جتنا ظلم ان کے ساتھ اس کے حکمرانوں نے کیا تھا۔ اور اب حضور آپ کیا کہتے ہیں، اوپر اے سی لگا ہوا ہے، نیچے بیٹھ کے آپ ہمیں قرآن سکھاتے ہیں۔ اور یہی تو آپ لوگوں کی بات ہے نا، خود بڑی بڑی گاڑیوں، ٹھنڈی ٹھنڈی گاڑیوں میں، اور اپنے بچے جو ہیں یہ دوسروں ملکوں میں پڑھاتے ہو، اور ہمیں کہتے ہو کہ کفایت شعری اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کسے سنو۔ کیا بات ہے! تو مولانا طاہر اشرفی، آپ کے آنسو جو ہیں
اس کو دیکھ کر ہم آپ کے سامنے یہ سوال رکھ کے جا رہے ہیں کہ ان آنسوؤں کو دیکھ کر ہمیں رونا چاہیے یا ہنسنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں طاہر اشرفی کے یہ چہرہ دیکھ کر ہمیں تو کوئی سمجھ نہیں ہوئی، ہم آپ سے مشورہ لے کر پھر اس پہ پروگرام کریں گے۔ اب آگے چلتے ہیں جی اگلی سٹوری کی طرف۔ اگلی سٹوری یہ ہے جی، پاکستان میں تو کہتے ہیں نا جی بچے دھڑو دھڑ پیدا ہو رہے ہیں، اور اتنے پیدا ہو رہے ہیں کہ ایک دوست ہمیں لے گیا جناح ہاسپٹل۔ جناح ہاسپٹل کے سامنے ایک وارڈ ہے جی ڈیلیوری، جہاں پہ بچے پیدا ہوتے ہیں۔ تو ہم 5 منٹ کھڑے رہے جی وہاں پر، اور 5 منٹوں میں میری جو گنتی تھی، میں نے دیکھا کہ 5 منٹوں میں کم از کم 50 کے قریب جو بچے ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں۔ وہ اندر سے نرسیں آئی جا رہی ہیں اور مبارکیں دی جا رہی ہیں، آئی جا رہی ہیں اور مبارکیں دی جا رہی ہیں۔ یہ جناح ہاسپٹل لاہور کی بات کر رہا ہوں، اسی پچھلے مہینے کی۔ تو ہمارے ہاں تو حالات یہ ہیں جی کہ پاکستان کا جو فوجی جنرل ہے عاصم منیر، وہ میدان میں آ گیا ہے دہشت گردی کو روکتے روکتے، منصوبہ بندی یہ جو آبادی ہے اس کو روکنے کے لیے۔ تو یہ پاکستان کے حالات ہیں۔ تو یورپ میں یہ پیدا ہو گئے کہ وہاں پر جو عورتیں ہیں انہوں نے جو بچے دینا ہے، بچے پیدا کرنا، وہ بند کر دیے ہیں۔ اور ان کی آج یہ آفیشیل سٹیٹمنٹ پڑی ہے یورپین یونین کی، انہوں نے کہا ہے کہ سن 2050 تک یورپ جو ہے اس میں جو بچے ہیں ان کی تعداد بالکل زمین پہ چلی جائے گی، اور جو ساری کی ساری آبادی ہے یہ بوڑھے لوگوں پر مشتمل ہو جائے گی۔ اور انہوں نے کہا ہمارا جو واحد سہارا ہے ہماری سروائیول کا، وہ ہیں یہ جو تارکین وطن ہیں، یہ جو کشتیوں کے ذریعے سے جاتے ہیں۔ اب دو باتیں، یہ وہ لوگ ہیں نا جنہوں نے میرے نبی کی سنت کا مذاق اڑایا اور خود فیملی پلاننگ پہ چلے گئے یہ، اور انہی کو دیکھتے ہوئے حضرت علامہ اقبال نے کیا کہا تھا، وہ کلندر، لاہوری کلندری، اللہ تعالیٰ اس کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، مولانا خادم رضوی کو، وہ کہتا ہوتا تھا نا لاہور کلندری، اس کو حضرت علامہ اقبال کو۔ تو ان کی ایک میں جی مکالمہ پڑھ رہا تھا، انہوں نے ایک شعر کہا تھا، مجھے وہ شعر تو نہیں آتا، میری اس میں جو یاداشت ہے انتہائی کمزور ہے۔ اس کا لب لباب یہ ہے کہ ایک دن یہ جو یورپ ہے یہ اپنی جو ثقافت ہے اس کے ہاتھوں ذبح ہوگا اور یہ زمین بوس ہو جائے گا۔ یہ حضرت علامہ اقبال نے آج سے کتنے سال پہلے کہا تھا، اور آج خود یورپین کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہم نے منصوبہ بندی کی تھی، یہ جو ہم نے اپنے بچوں کو بہرا روی کی طرف بڑھایا تھا، اور ہم نے ایک کنسیپٹ دیا تھا کہ میرج نہیں کرنی چاہیے، بچے نہیں پیدا کرنے چاہیے، تو آج ان کے گلے پڑ گیا ہے۔ تو اب آپ دیکھیے، جس نے میرے نبی کی سنت کو چھوڑا وہ برباد ہوا، جس نے اس کو اپنایا وہ کامیاب رہا۔ اور میرے نبی کی معمولی سی بات کو اگر وقت کے صحابہ نے اہمیت نہیں دی یا اس پر عمل نہیں کیا، میں قرآن کی بات کر رہا ہوں، جنگ احد کی، یہ ہے نا جی، اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا کہ میرے نبی کی بات کو انہوں نے لائٹ لیا، عمل نہیں کیا، جیتی ہوئی جنگ ہار گئے۔ یہ اللہ کا قرآن کہتا ہے۔ تو ہمارے لیے سبق کیا ہے کہ اپنے نبی کی ہر بات کو اتنا فالو کریں کہ اس میں ہماری سروائیول ہے، لیکن ہماری کیا سروائیول ہے؟ ہم نے جو ظلم بحیثیت مسلمان اہل البیت پر کیے ہیں، اتنا ظلم کیا دنیا میں کسی نے کسی نبی کے گھرانے پر کیا ہے؟ اللہ اکبر! کسی کو یقین نہ آئے تو وہ مولانا جو اسحاق ہے اس کے جو لیکچرز ہیں سر جی، وہ آپ ضرور سنیں، آپ کو رات کو نیند نہیں آئے گی کہ کتنے ظلم جناب اہل بیت پر ہوئے ہیں۔ تو ہماری جو زندگی کی بقا ہے جی وہ اس میں ہے کہ ہم نے اہل بیت سے، ہم نے حضرت علی علیہ السلام کے گھر سے جڑ کر رہنا ہے، اسی میں ہماری سروائیول ہے، اور دن قیامت انشاءاللہ العظیم ہم ان کے فالوور میں اپنے آپ کو کھڑا ہونے کی سعادت اور دعائیں مانگتے رہیں گے، انشاءاللہ وہ اپنی لائن سے ہمیں نہیں دھتکاریں گے۔ ہمارا یہ ایمان ہے۔ آخر میں جی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اے میرے اللہ، 7 دیش میں جنگ لگی ہوئی ہے، 2 ملکوں کی جنگ ہے اللہ، وہاں پر بندے کم مر رہے ہیں، ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے بندوں کو مار رہے ہیں۔ اے اللہ، حدیث شریف میں ہم نے پڑھ رکھا ہے کہ ایک وقت آئے گا نہ قاتل کا پتہ ہوگا نہ مقتول کا پتہ ہوگا۔ اے اللہ، وہی جو صورتحال ہے اب پاکستان میں آ گئی ہے، ہر روز مار کے چلے جاتے ہیں اور ہم دفنا کے چلے آتے ہیں، ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ وہ مرا کیوں ہے اور اس نے مارا کیوں ہے۔ پروردگار ہم پہ رحم فرما،
ہم پہ رحم فرما. ہم اپنے ہاتھوں سے اپنی جنت پاکستان کو برباد کرنے چلے ہیں، اور وہ بھی اس وجہ سے اللہ کہ ہمارے حکمران بددیانت ہیں، ہمارے حکمران ناجائز ہیں، اور ان ناجائز حکمرانوں نے اس پاکستان کو کے گلے کو یہاں سے پکڑا ہوا ہے. تو اے میرا پروردگار، ان کا یہ ہاتھ پاکستان کے گلے سے ہٹا، ہمیں کوئی نیک صالح حکمران عطا فرما. اے اللہ، ہم نے قرآن میں بھی پڑھ رکھا ہے، میرے نبی پہ آپ نے جب آیت اتاری تھی کہ اے نبی ان قریب ہم تمہیں اتنا کچھ دیں گے کہ تم خوش ہو جاؤ گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی جو رحمت ہے، اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے، اس سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کچھ عنایت کرتا ہے کہ انسان خوش ہو جاتا ہے. تو اے میرے اللہ، ہمیں وہ خوشیاں نصیب فرما، ہمارے بچوں کے اچھے مستقبل کا. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار دے. اے اللہ، جو بیمار ہیں ان کو بھی شفا دے. تو اے میرے اللہ، ہم پر وہ خصوصی رحمت فرما جس کا تو نے ہم سے وعدہ کیا. ہمارے گناہ کی طرف نہ دیکھ اے اللہ، ہمارے گناہ کی طرف نہ دیکھ، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. تھینک یو ویری مچ.